أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. حضرات گرامی، خواتین ملت، ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ التوبہ کی آیت پڑھی ہے. رب کائنات نے اس آیت میں تعلیم و تربیت کے تعلق سے اور اس کے حوالے سے چند باتیں بتائی ہیں، اور جیسے کہ آپ احباب کے سامنے یہ بات آیا ہے کہ میرا موضوع ہے اسلام میں ادب و اخلاق کی اہمیت. صرف 15 منٹ میں آپ کے سامنے موضوع کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا. حضرات، ابھی میں نے جو آپ کے سامنے آیت پڑھی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے نبیوں کی ذمہ داری کو بیان کیا. اللہ نے کہا لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ تعالیٰ نے احسان کیا مومنوں پر. کیا احسان ہے؟ اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، جبکہ اللہ تعالیٰ نے انہی میں سے ایک رسول کو ان میں بھیجا، اور اس رسول نے آ کر کیا کہا، ان کی ذمہ داری کیا تھی، وہ کیا کام کیا کرتے تھے؟ یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. یہ نبی ان پر، یعنی لوگوں کو، سامعین کو، اپنی قوم کو قرآن کی آیتوں کو تلاوت کر کے سنایا کرتے تھے. نبی کے دعوت و تبلیغ کا یہ طریقہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ہر نبی اپنی قوم کو، اپنے مدعو کو قرآن اور اس وقت کے کتاب کی تلاوت کرتے تھے، نہ کہ کسی غیروں کی کتاب کی تلاوت کیا کرتے تھے. کسی اور مذہب کی کتابوں کی تلاوت کر کے دعوت و تبلیغ کا کام کرنا یہ نبیوں کا طریقہ نہیں رہا، یہ منہج سلف نہیں ہے، یہ غیروں کا طریقہ ہے. اور اس کے بعد فرمایا وَيُزَكِّيهِمْ، اور ان لوگوں کو پاک صاف کرتے ہیں نبی، ان کی تربیت کرتے ہیں. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے ہیں، اور یقیناً یہ اس سے پہلے کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. یہاں پر غور کرنے کی بات یہ ہے کہ تعلیم سے پہلے تربیت کا ذکر ہے، علم سے پہلے اخلاق کا ذکر ہے، علم سے پہلے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر تزکیہ کا ذکر کیا. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ مکے میں جہاں پر آپ نے عقیدے کی تعلیم دی، ساتھ ساتھ آپ نے اخلاق کی بھی تعلیم دی. غلط کہتے ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں 13 سال تک صرف عقیدے کی تعلیم دی. غلط بات ہے، آپ نے عقیدے کے ساتھ ساتھ اخلاق کی تعلیم دی. صحیح بخاری کی اس حدیث کو اٹھا لیں جو کہ دوسری حدیث ہے صحیح بخاری کی. ہراقل کے بادشاہ نے جب ابو سفیان سے یہ پوچھا تمہارے درمیان جو نبی آئے ہیں وہ کس بات کی تعلیم دیتے ہیں، تو جہاں پر انہوں نے یہ کہا کہ وہ ایک اللہ کی عبادت کی تعلیم دیتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ یہ کہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ سچی بات کرو، وعدہ نبھایا کرو، کسی کو دھوکا نہ دیا کرو، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا کرو. یہ ابتدائی دور کی بات ہے، ابتدائی دور کی بات ہے. حضرات، بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ آج مسلمانوں میں سے کچھ لوگوں کے پاس عقیدہ ہیں تو ان کے پاس اخلاق نہیں ہے. جن لوگوں کے پاس اخلاق ہیں ان کے پاس عقیدہ نہیں ہے، عقیدے کے کورے ہیں، عقیدے کے کورے ہیں. دونوں کو ساتھ میں لے کے چلنا چاہیے. اگر اوورال بات کی جائیں بحیثیت ساری امت مسلمہ، عقیدے کے بعد عقیدہ تو ان کے پاس اچھا ہے، اگر کسی چیز میں پیچھے ہیں تو اخلاق و ادب میں ہم لوگ پیچھے ہیں.
اور اگر خصوصی اعتبار سے دیکھا جائے ہم اہل حدیثوں میں سلفیوں میں بھی عقیدہ و منہج اچھا ہے لیکن اخلاق و کردار میں ادب میں ہم لوگ بہت پیچھے ہیں، بہت پیچھے ہیں۔ یاد رکھیں میرے بھائیو، آج کے دور میں، آج کے دور میں اخلاق و ادب سے بڑھ کے کوئی ہتھیار نہیں ہے۔ صرف آج ہی نہیں، ہر زمانے میں یہی اخلاق و ادب ایک بہت بڑا ہتھیار تھا اسلام کو پہنچانے کے لیے، اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے، اسلام کی دعوت و تبلیغ کے لیے، اسلام پر اٹھنے والے شکوک و شبہات کو اعتراضات کے جواب کے لیے یہ بہترین مؤثر انداز اور اسلوب تھا۔ نہ تقریر سے ممکن، نہ تحریر سے ممکن وہ کام جو انسان کا کردار کرے ہیں، وہ کام جو انسان کا کردار کرے ہیں۔ اور واقعی معنی میں ہمارے اس ملک ہندوستان میں سب سے پہلے اسلام سے جو متاثر ہوئے ہیں اخلاق کی وجہ سے، محمد بن قاسم اسلام لے کر آئے تھے فاتحانہ انداز میں، ان کے اخلاق تو اچھے تھے ہی، لیکن میں ایک بات عرض کرنا چاہوں گا، وہ یہ ہے محمد بن قاسم سے پہلے ہمارے اس جنوب میں ہی کیرلا کے علاقوں میں عرب تجار، عرب تاجر لوگ آئے تھے، تجارت کی غرض سے آئے تھے۔ اور اس بات کو غور سے سننا، تجارت کی غرض سے آئے تھے اور تجارت کرتے ہوئے ان لوگوں نے ایسے اخلاق و کردار دکھایا، تجارت کے ذریعے سے انہوں نے ایسے اخلاق دکھائے، ایسے ادب دکھائے، ایسے کردار دیے، ایسے کیریکٹر دیے، ایسا اسلوب دیے کہ لوگ متاثر ہو گئے، کہا کہ تجارت و کاروبار میں اس طرح کے لوگ امانت دار ہیں، دیانت دار بھی انسان ہو سکتے ہیں کیا، ہو سکتے ہیں کیا؟ اس کے بعد وہ متاثر ہوئے۔ لیکن یاد رکھیے، آج تجارت و کاروبار کے نام سے ہی اس اسلام کو بدنام کیا جا رہا ہے، تجارت و کاروبار کے ذریعے سے ہی اس جماعت کو بدنام کیا جا رہا ہے، تجارت و کاروبار کے ذریعے سے ہی اس علاقے کو بدنام کیا جا رہا ہے، تجارت و کاروبار کے ذریعے سے اسلام پھیلا تھا، آج اسلام کو مسخ کیا جا رہا ہے، اسلام کی چھوی کو خراب کیا جا رہا ہے۔ آج اس تجارت و کاروبار کے ذریعے سے ہی مساجد کو، مدارس کو، اور اسلام کو، جماعت کو، جمعیت کو، علماء کو، سب کو بدنام کیا جا رہا ہے۔ میرے محترم دوستو، بزرگوں، بھائیو، یاد رکھنا یہ اخلاق و کردار ہے کہ ہمارے اس ملک میں ہمارے وہ اسلاف تھے، صحابہ اکرام تھے، جنہوں نے تجارت کے ذریعے سے ایسے اخلاق و کردار پیش کیا کہ لوگ متاثر ہو کر اسلام میں آگئے، اور آج ہم لوگ اسی تجارت و کاروبار کے ذریعے سے ایسے اخلاق و کردار پیش کر رہے ہیں، لوگ متنفر ہو رہے ہیں، لوگ بدزن ہو جا رہے ہیں، لوگ دور جا رہے ہیں۔ یاد رکھیں میرے بھائیو، یہ اخلاق و کردار و ادب ہیں جس کے ذریعے سے آپ لوگوں کو متاثر کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ ادب اخلاق کیا ہے، اخلاق کس کو کہا جاتا ہے، ادب کس کو کہا جاتا ہے، اس کی اہمیت سے پہلے میں اس کی تعریف کیے دیتا ہوں۔ ادب دیکھیے، اخلاق یہ ہیں، ادب یہ ہے، زندگی کے ہر شعبے میں، زندگی کے ہر موڑ پہ، ہر شعبے میں۔ یاد رکھیے میرے بھائیو کہ ہمارا جو کردار ہے اور ہمارا جو اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے یہ ہمارے رشتہ داروں کے ساتھ ہوتا ہے، بڑوں کے ساتھ ہوتا ہے، چھوٹوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ ہم علم سیکھتے سکھاتے ہیں، کاروبار و تجارت کرتے ہیں، عبادت و بندگیاں کرتے ہیں، زندگی کے ہر شعبے میں، ہر اسپیکٹ میں، ہر اعتبار سے ہر ایک کے ساتھ خوشگوار اور بہترین اسلوب اپنانا، اچھا سلوک کرنا اور اس کو متاثر کرنا، یہ اچھے اخلاق ہیں۔ عبادت میں بھی آپ کسی کو تکلیف نہ دیں۔ نبی نے کیا فرمایا، نماز میں ٹھہرتے ہو تو اپنے پہلوؤں کو نرم رکھو، اپنے بازو والے کو تکلیف نہ دو۔ یہاں پر بھی ادب اخلاق ہے، کہا کہ دیکھو تم پیاز لہسن استعمال کیے ہو تو مسجد کو نہ آؤ، بازو والے کو تکلیف ہوگی، یہ بھی ادب اخلاق ہیں۔ یاد رکھیں میرے بھائیو، آپ کاروبار اور تجارت میں ہیں تو وہاں پر بھی اچھے سلوک اور ہونا چاہیے، اچھا لب و لہجہ ہونا چاہیے، تاکہ یہ آپ کے ذریعے سے اچھے اخلاق و کردار کے ذریعے اسلام پھیلے ہر جگہ پر۔ آپ گھر میں ہیں، بیوی بچوں کے ساتھ آپ کی زبان اچھی ہونا چاہیے، آپ کا سلوک اچھا ہونا چاہیے، آپ چاہے تعلیم و تربیت کے محفل میں ہو وہاں پر بھی آپ کے اخلاق کردار اچھے ہونے چاہیے۔ اور اسی کو عبداللہ بن مبارک نے یوں بیان کیا ہے، حسن الخلق طلاقت الوجہ، لوگوں سے مسکراتے چہرے سے ملنا۔ بعض لوگ ہوتے کبھی چہرے پہ مسکراہٹ ہی نہیں ہے،
لوگوں سے مسکراتے مسکراتے چہرے سے ملنا اچھے اخلاق و کردار کی علامت ہے. اسی طرح سے بدل المعروف, بدل المعروف یعنی معروف خیر کے کام کو آگے بڑھانا, خیر کے کاموں کو آگے بڑھانا, خیر کے کام میں تعاون کرنا, مدد کرنا, ہیلپ کرنا. بدل المعروف یعنی خیر کو پھیلاؤ, خیر خواہ بنو. خیر خیر یعنی آپ کی ذات جہاں پر ہو وہاں آپ کے ذریعے سے لوگوں کو فائدہ ہو. نبی نے فرمایا خیر الناس من ينفع الناس, لوگوں میں سب سے بہترین انسان وہ ہیں جو لوگوں کو فائدہ پہنچائیں. خیر الناس من ينفع الناس, یہ اخلاق و کردار ہیں کہ آپ کے ذات کے ذریعے, ہمارے اداء و حرکات کے ذریعے ہم جہاں بھی رہیں, رحمت للعالمین, نبی رحمت کے امتی ہیں تو ہم جہاں بھی رہے رحمت بن کر رہیں, زحمت بن کر نہ رہیں, زحمت نہ بنے ہم کسی بھی جگہ پر رہیں, یہ اچھے اخلاق و کردار ہیں. اسی طرح سے کف الادا, اپنی تکلیف سے دوسروں کو بچا لینا, تکلیف نہ دینا, تکلیف سے اپنے آپ کو بچا لینا, یہ حسن اخلاق ہیں. اور آخری بات وَأَن تَحْتَمِلَ مَا يَكُونُ مِنَ النَّاسِ, لوگوں سے جو تکلیفیں پہنچتی ہیں ان پر صبر کرنا, یہ حسن اخلاق ہے, یہ حسن اخلاق ہے. اور اخلاق کا معیار اس وقت پہچانا جاتا ہے کہ آپ کو اور ہمیں جب تکلیف ہو, ہمارے مزاج اور طبیعت کے خلاف جب بات آئے, ہماری مرضی کے خلاف جب بات آئے تو ہم تلملائے نہیں, اس وقت برداشت کریں, یہ حسن اخلاق کا معیار ہے. اس وقت برداشت کریں کیونکہ اللہ نے فرمایا سورہ فرقان میں وَجَعَلْنَا بَعْدَكُمْ لِبَعْدٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ, ہم نے تم میں سے ہر ایک کو دوسرے کے لیے آزمائش کا ذریعہ بنایا ہے, کیا تم صبر کرو گے؟ میاں بیوی کے لیے آزمائش ہے, بیوی میاں کے لیے آزمائش ہے, باپ بیٹے کے لیے آزمائش ہے, بیٹا باپ کے لیے آزمائش ہے, ایک ٹیچر استاد, استاد اسٹوڈینٹس کے لیے آزمائش ہے, اور طلبا ٹیچر کے لیے آزمائش ہے, ذمہ دار ماتحتین کے لیے آزمائش ہے, ماتحتین ذمہ داروں کے لیے آزمائش ہے, حاکم محکوم کے لیے آزمائش ہے, محکوم حاکم کے لیے آزمائش ہے, ایک تجارت کے پارٹنر اپنے پارٹنر کے لیے آزمائش ہے, اور اسی طرح سے یاد رکھیے ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی کے لیے آزمائش ہے. ہماری اپنی طبیعت اور مزاج بھی ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہے. یاد رکھیے خود ہم اپنے کے لیے آزمائش ہے, میرے اندر غصہ ہے یہ میرے لیے آزمائش ہے, آپ کے اندر گویا کہ جلد بازی ہے یہ آپ کے لیے آزمائش ہے, کوئی منہ پھٹا ہے وہ اس کے لیے آزمائش ہے, کوئی ہر چیز کو بیان کرتا پیٹ میں بات رکتی نہیں وہ اس کے لیے آزمائش ہے, کوئی بہت زیادہ ذرا بھولے بھالے ہیں وہ اس کے لیے آزمائش ہے, ہاں ہر ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہے. اب اللہ نے فرمایا اتصبرون, کیا تم صبر کرو گے؟ وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا, اور تمہارا رب دیکھ رہا ہے کہ تم صبر کرو, اپنے آپ کو کنٹرول کرو اور ان چیزوں کو برداشت کیا کرو تو ہی آپ کے لیے یہ بہترین اخلاق و کردار ہیں, یہ اخلاق و کردار ہیں, کیونکہ ہر انسان کے اندر یہ بات ہوتی ہے, یہ بات ہوتی ہے. نبی نے فرمایا کہ عربی کا جملہ ہے مَا خَلَا جَسَدْ مِنْ حَسَدْ, کوئی جسم حسد سے خالی نہیں ہے, ہر ایک کے اندر حسد ہے, لیکن اب اچھے اخلاق کا معیار یہ ہے کہ اَمَّا اللَّئِيم فَيُبْدِيهِ, جو آدمی کمینہ ہوتا ہے اس کو ظاہر کر دیتا ہے, اور جو شریف با اخلاق ہوتا ہے اس کو دباتا ہے, کنٹرول کرتا ہے, یہ اچھے اخلاق و کردار کا معیار ہے. اور اسی کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا سارعوا الی مغفرۃ من ربکم و جنہ, اللہ کی مغفرت اور جنت کی طرف آگے بڑھو, وہ جنت جس کی لمبائی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر ہے, جس کو اللہ نے نیکوکاروں کے لیے تیار کیا. نیکوکار اچھے اخلاق و کردار والے کون ہیں؟ الذین ينفقون فی السراء, جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں, بدحالی میں بھی خوشحالی میں بھی خرچ کرتے ہیں, والکاظمین الغیظ, غصے کو پی جانے والے, والعافین عن الناس, لوگوں کو معاف کرنے والے, واللہ یحب المحسنین, اور اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. یہ حسن سلوک, یہ احسان, دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, یہی گویا کی اصل معیار ہے اخلاق کا. حضرات گرامی, یہ اخلاق, اسی کی وجہ سے آج ہم لوگ اگر اس ملک میں اپنے قدم کو جمانا چاہتے ہیں, اور آج یہاں سے ہم لوگوں کو نکالنے کی بات چل رہی ہے, یہاں سے ہم لوگوں کو دیش نکالنے کی کوشش چل رہی ہے,
सीरत रसूल सीरत सहाबा इस बात के गवाह हैं। अगर हमारे अखलाक और किरदार अच्छे हो, यही गैर मुस्लिम जो आज हमारे दुश्मन है हमारे लिए मुआविन बन जाएंगे, हमारे सपोर्टर बन जाएंगे, बशर्ते कि हमारे अखलाक और किरदार अच्छे हो। ये अबू बकर सिद्दीक है। मक्के में जब शुरू शुरू में तंग किया जा रहा था, मक्का छोड़ के जा रहे थे, बीच रास्ते में इब्न दुगन्ना से मुलाकात हुई। इब्न दुगन्ना ने कहा, अय अबू बकर कहां जा रहे हो? कहा कि तुम लोगों ने हम लोगों के नाक में दम कर रखी है, हम मक्का छोड़ के जा रहे हैं। उस वक्त इब्न दुगन्ना काफिर ने कहा, मिथलुका या अबा बकर ला यखरुज वला युखरज, तुम जैसा आदमी ना अपनी मर्जी से जा सकता है ना आपको निकाला जा सकता है, क्योंकि आपके पास अच्छे अखलाक और किरदार हैं, आप गरीबों के हमदर्द हैं, आप अच्छे अखलाक वाले हैं, आप हक का साथ देते हैं, आप मेहमान नवाजी करते हैं, आप बेसक बेकसों के सहारा हैं। ये अखलाक और किरदार हमारे पास आ जाए तो इस मुल्क के जो बाशिंदे आज हमारे दुश्मन हैं वो हमारे सपोर्टर बन जाएंगे। फैदल्लदी बैनका व बैनहु अदावा कअन्नहु वलीगुन हमीम इदफा बिल्लती हिया अहसन, भले तरीके से अहसन तरीके से दिफा करो। तो याद रखना मेरे भाइयों, ये जो दुश्मनी का माहौल है, फैदल्लदी बैनका व बैनहु अदावा कअन्नहु वलीगुन हमीम, एक गर्म जोश दोस्त के अंदाज में एक दूसरे के लिए बन जाएंगे। अखलाक और अदब की अहमियत ही है कि एक इंसान जानवरों से मुमताज होता है अदब और अखलाक की वजह से, एक मोमिन मोमिन होता है अदब अखलाक की बुनियाद पर, एक मुसलमान मुसलमान होता है अदब अखलाक की बुनियाद पर, एक टीचर टीचर होता है अदब अखलाक की बुनियाद पर, एक लीडर लीडर पहचाना जाता है अदब अखलाक की बुनियाद पर, एक मालदार मालदार बना जाता है अदब अखलाक की बुनियाद पर। और वो इंसान जिसके पास अदब नहीं, अखलाक नहीं, किरदार नहीं, याद रखिए मेरे भाइयों, उसके पास इल्म हो तो वो आलिम नहीं, दौलतमंद है तो आमालदार नहीं, वो चाहे लीडर हो तो लीडर नहीं है जिसके पास अदब नहीं है। याद रखे मेरे भाइयों, साहबा के जमाने के एक वाकिया है कि एक इमाम जो किबले की तरफ थूक दिए, उसके बाद कहा कि देखो इस इमाम के पास अदब नहीं है, इस इमाम को इमामत का हक नहीं, इसको इमामत से निकाल दो, इमामत से निकाल दो। याद रखिए मेरे भाइयों, अदब अखलाक। और याद रखिए हम अहले हदीस हैं, हदीस रिवायत करने वाले जो रुवात हैं, रावी हैं, जो नरेटर्स हैं, चेन ऑफ नरेटर्स जो होते हैं, याद रखिए उसूल हदीस में ये उसूल है, अगर कोई रावी जिसके अखलाक और किरदार खराब है उससे हदीस नहीं ली जाएगी, उससे हदीस नहीं ली जाएगी, जिसके जबान खराब है अखलाक और किरदार खराब है उससे हदीस नहीं, इल्म नहीं लिया जाएगा, चाहे कितना बड़ा इल्म वाला क्यों ना हो। जो मिंबरे रसूल में गाली गलौज करें, जो बयान करते हुए बदजुबानी किया करें, फिर भी लोग कहते हैं बड़े आलिम है, इल्म उनसे ले लो, उनकी बुराइयों को छोड़ दे। अहले इल्म ने क्या कहा, सलफियों ने क्या कहा, मनहजे सलफ क्या है, जिसके पास अखलाक नहीं, जिसके पास किरदार नहीं, जिसके जबान ठीक नहीं है, ऐसे आदमी से इल्म मत लिया करो, हदीस मत लिया करो। याद रखें मेरे भाइयों, इस्लाम में अदब और अखलाक के ये मेयार हैं कि अदब अखलाक की बुनियाद पर ही एक इंसान इंसान बनता है। इमाम अहमद बिन हंबल की महफिल में 5000 स्टूडेंट्स रहते थे, कितने 5000 स्टूडेंट्स रहते हैं, और कहते हैं कि उनमें से सिर्फ 500 लोग इल्म की गर्ज से आते थे, 500 लोग इल्म के घर से आते थे, और 4500 अदब सीखने के लिए आते थे, अखलाक सीखने के लिए आते थे, उलामा की संगत में रहकर। याद रखिए मेरे भाइयों, ये एक पैगाम है, ये एक मैसेज है, क्योंकि सलफ सालीन क्या करते थे, अपनी औलाद को मदरसा भेजते हुए, बेटा अदब का एक बाब सीख कर आओ, ये तुम्हारे लिए बेहतर है इल्म के 70 बाब सीखने के मुकाबले में, इल्म के 70 चैप्टर सीखने के मुकाबले में अदब का एक चैप्टर सीख लो, ये तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर है। लेकिन याद रखें मेरे भाइयों, आज हम अदब के मैदान में बहुत पीछे हैं, अखलाक के बाब में बहुत पीछे हैं। चूंकि मेरा वक्त नहीं है, वक्त खत्म हो चुका है, अदब की अहमियत के ताल्लुक से हदीसों में जो बातें आई हुई है मैं आपके सामने रख से कासिर हूं, अलबत्ता सिर्फ 2 मिनट में 2 हदीसें सुनाना चाहूंगा। इस्लाम ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत के दलील के लिए आपके अखलाक को पेश किया, आपके अखलाक को पेश किया, कहा कि इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। और इसी तरह से नबी ने खुद फरमाया कि देखो मैं तुम्हारे दरमियान रहा, मेरे
कि जिंदगी के 40 सफात तुम्हारे सामने हैं, देखो कोई दाग है, कोई धब्बा है, बताओ। नबी ने, अल्लाह ने नबुवत के दलील के लिए अखलाक को पेश किया। आज अगर हम इल्म के दलील पेश करना चाहते हैं, जमात के दलील पेश करना चाहते हैं, इस्लाम के दलील पेश करना चाहते हैं, मनहज के दलील पेश करना चाहते हैं, दौलत की दलील पेश करना चाहते, लीडर की दलील पेश करना चाहते, तिजारत और कारोबार के दलील पेश करना चाहते हैं, अखलाक को पहले पेश करें। और इस अखलाक को अल्लाह के रसूल ने ईमान के साथ जोड़ दिया, फरमाया अकमलुल मुमिनीना ईमाना अहसनुहुम खुलुका। ईमान में मुकम्मल वही है जिसके अखलाक अच्छे हैं। वो आदमी कामिल मोमिन हो नहीं सकता है जिसके अखलाक और अदब अच्छे ना हो। नबी ने फरमाया कि देखो गुनाह और नेकी का मेयार अल्लाह के रसूल ने बताया। क्या फरमाया? वल इस्मु, वल इस्म का कि देखो गुनाह ये है और नेकी ये है, अल बिर्रु हुस्नुल खुल्क। नेकी का जामे तसव्वुर यह है कि अच्छे अखलाक ही नेकी का मेयार है, और गुनाह यह है जिसको करने से पहले दिल में खटके कि लोगों को मालूम हो जाए तो क्या होगा, ये गुनाह है, इसको छोड़ दिया करो। और याद रखिए अच्छे अखलाक वाले ही अच्छे अखलाक किरदार के जरिए। नबी ने फरमाया बाज लोग रोजा के जरिए और यहां तक कि इबादत बंदगी सौम सलात नमाज के जरिए वो मुकाम हासिल नहीं कर सकते हैं। अच्छे अखलाक किरदार वाला अपने अच्छे अखलाक किरदार के जरिए सौम सलात इबादत के पाबंद ऐसे इंसान से भी आगे बढ़ जाएंगे। अच्छे अखलाक किरदार का यह मेयार है कि कल रोजे मशर, कल जन्नत में अगर नबी की रफाकत और सोहबत चाहते हैं, नबी ने फरमाया इन्ना अहब्बकुम इलैया वअक्रबकुम मिन्नी अहासिनुकुम अखलाका, जिनके अखलाक अच्छे हैं वही मेरे पास महबूब है और मेरी संगत उनको नसीब होगी। अगर आपका ईमान अच्छे हैं, इबादत अच्छे हैं, सब कुछ अच्छे हैं, अखलाक अच्छे नहीं है, तो नबी के साथ नबी की रिफाकत और नबी की मोहब्बत आपको और हमें नसीब नहीं हो सकती है। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक ताला हमें और आपको वाकई माने में अखलाक और किरदार को सुधारने की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि इल्म से पहले, इबादत से पहले, तालीम से पहले अदब अखलाक निहायत जरूरी है। और इसी अदब अखलाक के जरिए से ही हम वो मुकाम हासिल कर सकते हैं जो बसा औकात इबादतों से नहीं हो सकता है। अल्लाह ताला हमें और आपको कहने से और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिरु दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।